بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم واجب الاحترام ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور احسان سے آئندہ ہم جو پروگرام کریں گے وہ تو ماہ رمضان میں اور رمضان المبارک کی رحمتوں برکتوں میں ہوں گے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کہا ہے کہ گھبراؤ بھی نہیں غام زدہ بھی نہ ہو تم ہی کامیاب ہوگے تم ہی بلند تر ہوگے اگر تم ایمان والے ہو ایمان کیا ہے آمن تو میں اللہ پر ایمان لایا کس بات کا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ ہی پالنے والا ہے اللہ ہی اولاد دینے والا ہے اللہ ہی رزق دینے والا ہے اللہ ہی شفا دینے والا ہے اور اس کا کوئی اور شریک نہیں ہے اللہ السمد جب ہم کہتے ہیں تو قرآن کریم کے اس مبارک لفظ کا ترجمہ کسی مفسر نے بڑا باخوب کیا ہے کہ اللہ وہ بے نیاز ذات ہے کہ اگر کسی کے کام کو روک دے تو ہو نہیں سکتا اور کسی کا کام کر دے تو کوئی روک نہیں سکتا یہ ہے اللہ جس کا کام کرنا چاہے اسے کوئی روک نہ سکے اور جس کا کام روک دے اسے کوئی کر نہ سکے آمنت باللہ و ملائکہ اس بات پر ایمان لانا کہ اللہ کے فرشتے موجود ہیں اللہ نے آسمان سے کتابوں کو اتارا ہے و کتبی و رسولی اور اللہ نے آسمان سے رسولوں کو اتارا اللہ نے آسمان سے کتابوں کو اتارا ہے اور اپنے رسولوں کو بھیجا ہے اور ایک دن قیامت کا دن آنا ہے والیوم الاخر قیامت کا دن آنا ہے جس دن سب نے اٹھنا ہے دوبارہ اور جواب دہ ہونا ہے اور جو بھی چیز آئے شر یا خیر والی و شرحی من اللہ تعالی اللہ تعالی کی طرف سے ہے جب ہم رمضان المبارک میں آغاز کرنے جا رہے ہیں ایسے مہینے میں داخل ہو رہے ہیں کہ جس میں نو دس گیارہ گیارہ مہینے ہمارے مختلف ہوتے ہیں اور یہ ایک مہینہ مختلف ہوتا ہے تو اس کے آغاز میں کیوں نہ ہم ایمانداری کے ساتھ صدقے دل کے ساتھ اللہ رب العزت کے سامنے یہ وعدہ کر لیں کہ الہ العالمین ارحم الراحمین آج تک جتنے ہمارے گناہ ہوئے ہم اس کی معافی کے طلبگار ہیں ہم یہ ارادہ کرتے ہیں ہم یہ عزم کرتے ہیں ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ الہ العالمین آئندہ ہم گناہ نہیں کریں گے ہم آئندہ ہم جو آپ کے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی جو ہم نے کوتاہی کی ان کے ماننے میں وہ نہیں کریں گے اے اللہ ہمیں ہمت و توفیق دے کہ ہم رمضان المبارک کی رحمتوں کو برکتوں کو وسعتوں کو سمیٹ سکیں یاد رکھیے ابلیس تو رمضان کے آنے پر قید ہو گیا جو ایک ایکسٹرنل قوت تھی باہر کی قوت جو آپ کو برنگیختا کرتی تھی وہ ختم ہو گئی وہ قید ہو گئی اب انسان کے اندر بھی دو قوتیں ہیں ایک خیر کی ہے اور ایک شر کی ہے اگر اس کا حقیقی تعلق اللہ کے ساتھ ہوگا قرآن کے ساتھ ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے ساتھ ہوگا تو پھر یہ جو اندر کی شر کی قوت ہے وہ غالب نہیں آ سکے گی اللہ نے ہمیں بے اختیار نہیں بنایا با اختیار بنایا بے بس نہیں بنایا بس والا بنایا ہے ہماری مرضی ہے کہ ہم خیر کے رستے کو اختیار کریں یا شر کے راستے کو اختیار کریں دونوں راستے ہمارے سامنے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ دعا کی قوت ہمارے ساتھ ہے کہ ایا کا نا اب کا نستا ہم اپنے رب سے طلبگار ہیں کہ یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین اے ہمارے خالق و مالک اے ہمارے رازق ہمارے اوپر اپنا رحم و کرم اور فضل کا معاملہ فرما دے سچ یہی ہے اور اس سے انکار ممکن نہیں ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ الجن إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنوں اور انسانوں کو عبادت کرنے کے لیے بنایا ہے ان کو پیدا اس لیے کیا ہے کہ یہ میری عبادت کرے ان کا رزق کمانا ان کا نوکری کرنا ان کا چلنا پھرنا ان کا سیر و سیاحت کرنا یہ سب کچھ جو ہے اللہ رب العزت نے کہا کہ یہ میرے لیے ہونا چاہیے قل ان سلا وہ انسوخی و محیا رب مماتی لا رب المین اللہ شریق میرا جینا میرا مرنا ان سلاتھی میری نماز میری عبادت میرے سجدے میرا رکو میرا روزہ اس لیے نہیں کہ لوگ کہیں بڑا روزے دار ہے اس لیے نہیں کہ لوگ کہیں بڑا سخی ہے اس لیے نہیں کہ لوگ کہیں بڑا نمازی ہے اس لیے نہیں کہ لوگ کہیں بہت بڑا قاری ہے اس لیے نہیں ہے میرا جینا میرا مرنا میری نماز میری عبادت میری تحجد میرا افطار میرا سحر میری تلاوت اللہ کی رضا کے لیے ہے للہ رب العالمین لا شریک لا جس کا کوئی شریک نہیں ہے اب یہ عبادت کا مہینہ ہے یہ اللہ کا مہینہ ہے یہ رحمت والا مہینہ ہے ابھی اس کا آغاز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے خطبے میں فرمایا کہ یہ صبر کا مہینہ ہے یہ غم گساری کا مہینہ ہے تو آئیے اس مہینے کے آغاز پہ ایک عزم کریں اپنے اللہ کے ساتھ وعدہ کریں ڈرتے کیوں ہیں وہ خالق و مالک رحمان و رحیم ہے کریم ہے ستار العیوب ہے غفار الزنوب ہے معاف کرنے والا ہے معاف کرنے کو پسند کرتا ہے اس کے دربار میں جب ایک بار بندہ کہتا ہے یا ربی وہ کہتا ہے ہاں میرے بندے بتا تو کیا چاہتا ہے تو جیسے قرآن کریم میں ارشاد ہے بسب بحمد رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ ان ہر مسلمان کے اوپر میں سمجھتا ہوں موجودہ حالات میں یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ آگے بڑھے سب سے پہلے اپنے رب, رب سے اپنے گناہوں پر ندامت اختیار کرے اپنے رب سے معافی مانگے اس کے ساتھ ان لوگوں سے جن کے ساتھ وہ زیادتی کرتا ہے جن کے ساتھ وہ ظلم کرتا ہے جن کے ساتھ وہ جن کا حق مارا ہوا ہے ان سے جن کا حق مارا ان کو حق واپس دے اگر نہیں ہے اس تو ان سے مہلت طلب کرے جو حقوق العباد ہیں وہ تو آپ نے ادا کرنے ہیں حقوق اللہ اللہ معاف کر دیں گے حقوق العباد تو ادا کرنے پڑیں گے اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا کرم کرے تو حقوق العباد کے معاملے میں بے احتیاطی جو ہے وہ ختم ہو اس کے ساتھ یہ عزم اور ارادہ کریں کہ جس طرح رمضان میں میں نماز نہیں چھوڑتا با جماعت مسجد میں جا کے نماز پڑھتا ہوں رمضان کے بعد بھی میں یہ سلسلہ جاری رکھوں گا جس طرح رمضان میں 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 تلاوت تلاوت کریم کریم کرتا ہوں میں رمضان کے بعد بھی یہ یہ جاری رکھوں گا یہ وعدہ کرے سچا وعدہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک دن میں پورا قرآن کریم مکمل پڑھ لے میں تو یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ایک رکوع پڑھیں مستقل پڑھیں وہ عبادت اللہ کے ہاں بہت مقبول ہے جو مستقل ہو بنسبت اس عبادت کے کہ جو ایک دن تو پورا قرآن پڑھا پھر پورا سال قرآن کریم کھولا ہی نہیں ایک دن تو سو نفل پڑھ لیا پھر زندگی میں کبھی پڑھا ہی نہیں ایک دن تو جا کے صفحے اول میں کھڑے ہو گئے نماز پڑھ لی پھر کبھی مسجد گئے ہی نہیں یہ نہیں اللہ کو وہ عمل زیادہ پسند ہے جو تھوڑا ہو لیکن تسلسل سے ہو مسلسل ہو تو یہ عظم اور یہ ارادہ اور یہ وعدہ اللہ سے کرے ہم کہ یا اللہ ہم سے جو غلطیاں ہو گئیں کوتاہیاں ہو گئیں ہمیں معاف کر دے اور ہم تیرے بندے ہیں تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں جو اس وقت عالم اسلام کے حالات ہیں جو احوال ہیں مسلمان اتنی بڑی قوت کے باوجود چھوٹے سے فلسطین کی مدد نہیں کر پا رہے یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے حب الدنیا و کراہیت الموت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے بتا دیا کہ دنیا کی محبت اور موت کا ڈر حالانکہ موت نے تو ایک دن آنا ہے وہ کسی شاعر نے کہا تھا نا زندگی تو بے وفا ہے ایک دن ٹھکرائے گی موت تو محبوبہ ہے ساتھ لے کر جائے گی جانا تو ہے لیکن ہائے میرا کاروبار کا کیا ہوگا ہائے میری آسائشوں کا کیا ہوگا یہ سارا ہم سب اس میں پڑے ہوئے ہیں وہن اور اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے اس لیے میں ایک اور گزارش بار بار کرتا ہوں اور وہ بھی ابھی بھی کرنا چاہتا ہوں کہ روزہ داروں کے روزے کھلوائیے اور یہ نہیں کہ وی وی آئی پی بہت بڑی افطار کر لی ٹھیک ہے کچھ وہ بھی اپنی جگہ اللہ نے دیا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے کریے لیکن اس بڑی افطار کے ساتھ کچھ چھوٹی افطار بھی کروائیے اصل وی آئی پی وہ روزہ دار ہے جو مزدوری کر رہا ہے پسینہ نکل رہا ہے لیکن اپنے اللہ کی رضا کے لیے روزہ نہیں چھوڑتا ہے ریڑی لگا کے سارا دن کھڑا ہے دھوپ میں سردی میں روزہ نہیں چھوڑتا ہے دکان پہ بیٹھا ہے روزہ نہیں چھوڑتا ہے کہ میں اپنے اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھوں میری اللہ کی رضا کے لیے میری تلاوت ہونی چاہیے اس لیے نہیں کہ لوگ کہیں بہت بڑا قاری ہے میری اپنے اللہ کی رضا کے لیے یاد رکھیے آپ کو سخاوت ہونی چاہیے اور یہ ذہن میں رہنا چاہیے وہ ابھی ماں جو ہم نے رزق دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں کہ اللہ نے جو دیا ہوا رزق ہے اس میں سے خرچ کر رہا ہوں کوئی میں میں کوئی افلاتون نہیں ہوں افلاتون کو بھی تو اللہ ہی رزق دیتا ہے بڑے سے بڑے کو بھی اللہ ہی دیتا ہے چھوٹے سے چھوٹے کو بھی اللہ ہی دیتا ہے کیڑے کو بھی اللہ ہی رزق دیتا ہے آدمی کو بھی اللہ دیتا ہے ایک قیامت کے دن ایک سخی لایا جائے گا دنیا میں اس کا بڑا نام بڑا مارکا ہوگا اللہ فرمائیں گے اس کو جہنم میں ڈال دو وہ کہے گا یا اللہ میں نے تیرے نام پہ اتنی سبیلیں لگائیں سیریاں کرائیں اتنی افطارییں کرائیں اللہ کہیں گے میرے نام پہ نہیں کرائیں یہ تو نے اس لیے کروائیں تھی کہ لوگ کہیں یہ بہت بڑا سخی ہے فلان صاحب جو ہیں انہوں نے بڑی سخاوت کی ہے فلاں صاحب جو ہیں انہوں نے بڑا بڑی تقسیم کی ہے میڈیا بلائے سوشل میڈیا فیس بک پہ آ جائے ٹی وی پہ آ جائے ٹیوٹر پہ آ جائے اللہ کہیں گے کہ وہ دنیا میں لوگوں نے تجھے سخی کہہ دیا اللہ حافظ صلح. ایک اور شخص آئے گا وہ قاری قرآن ہوگا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کو بھی جہنم جانو کہ یا اللہ میں تو تیرا قرآن تیرا کرتا تھا اتنی خوبصورت آواز کے ساتھ کرتا تھا اللہ کہیں گے تو میرے لیے نہیں کرتا تھا تو اس لیے کرتا تھا کہ تجھے قاری کہا جائے وہ دنیا میں لوگوں نے تجھے کہہ دیا جو تیری نیت تھی تو نے دنیا میں پا لی تیرا ٹھکانہ جہنم ہے یاد رکھیے گا اللہ کو پانا ہے تو اس حدیث کو سامنے رکھیں کہ قیامت کے دن اللہ ایک بندے سے کہیں گے کہ میں پیاسا تھا پھر دوسرے سے کہیں گے میں بوکھا تھا تیسے سے کہنے میں بیمار تھا تو نے میری تیمارداری نہیں کی تو نے میرا مجھے پانی نہیں پلایا تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا وہ کہے گا یا اللہ یا کریم آپ تو عطا کرنے والے ہیں آپ تو رزاق ہیں آپ تو صحت دینے والے ہیں اللہ فرمائیں گے فلاں بندے کو پیاس لگی ہوئی تھی اگر تو اس کو آ کے پانی پلاتا تو مجھے وہاں پاتا فلاں بیمار تھا اگر تو اس کی تیمارداری کرتا تو, تو مجھے وہاں پا لیتا فلاں بھوکھا تھا تو اس کو کھانا کھلاتا تو مجھے پا لیتا میرے عزیز سامعین و ناظرین آئیے اپنے اللہ کو راضی کرنے کی طرف چلیں ایک عظم ایک ارادہ ایک ولولہ اپنے اندر پیدا کریں جس طرح رمضان میں مسجد میں جاتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں پورا سال انشاءاللہ قرآن اللہ قرآن قریب اپنی صبح کا آغاز قرآن کریم سے تلاوت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے سے کریں گے اللہ تعالی ہم سب کے لیے ان مبارک ایام کو مبارک بنا دے وما ما علین اللہ